ایک قدیم پلیٹفارم سے میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ پچھلے 6 سال کے اندر ہم نے جتنی بھی چیزیں دیکھی ہیں بہت اچھا ہوا ہے کہ یونیورسٹی کے پلیٹفارم سے مجھے کچھ چیزیں اسٹوڈنٹس کے اندر دیکھنے کو ملی ہیں. خاص طور پہ لوگوں نے اپنی امیجنیشنس کو ایک ریل کے اندر جیسے اتارا ہے, کینوس کے اندر جیسے اتارا ہے, امبرائڈری کا پھرونا, زردوز کا کام, اور یہ ساری چیزیں جس طریقے سے اسٹوڈنٹس نے یہاں پہ انکارپوریٹ کی ہیں مجھے پرسنلی بہت اچھا لگا ہے. بینگ اے کریٹر ڈائریکٹر آف ہپ جی فلم, آئی وش دیم آل دا بیسٹ لک. Assalamu alaikum everyone, thank you so much for calling, thank you so much everyone for reminding, for having us again and again, and thank you everyone. All the designers did a great job, and inshallah I'm seeing you all a big designer. Thank you so much, thank you.